میرے محترم بزرگوں اور دوستو یہ مجمع علماء کا مجمع ہے مجھے مولانا صاحب نے یہ بتایا کہ ہم نے مدارس میں پڑھانے والے علماء کو جمع کیا ہے اور مجھ کو حکم دیا کہ میں آپ حضرات کے سامنے بولوں میں خود اختالب علم ہوں علم سے نہ غلط ہوں قلیل المساف ہوں میں علماء کے مجمع میں اپنی اس بے بذاتی کے باوجود بات کروں یہ میرے لیے میں خدا کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ شرم کی بات لیکن مجھے انہوں نے ہندوستان سے اس کے لیے تیار کرنا شروع کیا اور میں کہاں میرا پروگرام ہے میں اس کو اس کے اوپر بحث بھی نہیں کرتا ہوں مولانا بہاؤ صاحب کے اسرار پر میرا کبھی پروگرام بنتا ہے اس کو یہ لوگ جانتے ہیں کہ کہاں جانا چاہیے کہاں نہ جانا چاہیے میں یہ تاکید کرتا ہوں کہ پروگرام وہیں کا بنائیے جو ہمارے بزرگوں سے وابستہ ہوں حسن عقیدت رکھتے ہوں اور ان کے مسلک کو اپنی زندگی کا نسل العین سمجھتے ہوں بے شمار مدرسے ہیں جو ہمارے اکابر کے طریقہ کار مسلک اور ان کی زندگی سے اختلاف رکھتے ہیں ہماری ڈال مدرسوں میں نہیں گلتی ہم وہاں نہیں جاتے ہیں ہندوستان میں بھی نہیں جاتے ہیں یہاں کس لیے جائیں گے ہم انہی مدرسوں سے اپنا رابطہ اور تعلق رکھتے ہیں جنہوں نے اپنی زندگی کے لیے ہمارے اکابر کے اسوہ حسنہ کو معیار بنایا ہے میں یہ لوگ کیا پروگرام بناتے ہیں کس طرح کا بناتے ہیں میں جانتا بھی نہیں اب میری صحت بھی اس کی اجازت نہیں دیتی ہے اس سے چلا بھیرا نہیں جاتا ہے لیکن ان حضرات کی بات ہوئی تو میں ایک طالب علمانہ حیثیت سے آپ کے سامنے آیا ہوں میں اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہتا میں نے ابھی آپ کے سامنے ایک حدیث پڑھی ہے جس میں نبی کریم علیہ السلام والسلام نے جو کچھ فرمایا ہے آپ حضرات کے لیے وہ بہت مناسب ہے اہل علم کے لیے علماء کے لیے اس لیے کہ آپ حضرات پڑھنے اور پڑھانے والے لوگ ہیں آپ یہ جانتے ہیں کہ عبداللہ ابن مسعود ہی کی رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے وہ فرماتے ہیں لا تزول قدما ابن آدم يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن خمسه عن حياته فيما أفناه وعن شبابه فيما أبلاه وعن ماله من أين اكتسبه چار سوالات ہیں اور پانچواں سوال اللہ فرمائیں گے وَمَا ذا حَمِلَ بِمَا <عَلِيمًا> جو پڑھا تھا اس پر عمل کتنا کیا یہ بت میں نے جو حدیث آپ کے سامنے پڑھی ہے وہ اسی عمل سے متعلق ہے اور جس قوت کے ساتھ اللہ کے نبی نے فرمان جاری کیا ہے ہر چیز کے لیے وہ قوت آپ استعمال نہیں کر سب سے پہلے تو آپ نے قسم کھائی واللہ سري وايد واقع ولدي والذى نفسى بيدى قسمها يا الله كي جس کے قبضة قدرت میں میری جان ہے بالمعروف لام تاكيد ابتدامي میں ہے نون تَأْكِيدَ اخر میں ہے جس کا مطلب ہے ضرور بزرور یا تو تم امر بالمعروف کرو گے پہلی چیز دوسری چیز اسی تاکیب کے ساتھ اسی قسم کے ہے اور قسم اللہ کی یا تو ضرور بزرور تم من کر سے لوگوں کو بچاؤ گے پھر فرمائیں الظَّالِبُ اور قسم اللہ کی یا تو تم ضرور بے ضرور ظالم کے ہاتھ کو پکڑو گے بين فرمتين، ولا تقطرنهم على الحق اطرا او قسم خداكي زرور بالزرور، تم منكر سے اس کو پکڑ کر حق کے اوپر لاؤ پھر اسی تاقید کے ساتھ اور قسم ہے اللہ کی یا تو ضرور بز ضرور حق کے اوپر امت کے لوگوں کو جمعو گے ہر چیز کے ساتھ پانچ چیزیں ہیں قسم ہے ابتدا میں اور پانچوں پر لام تاقید قانون تاقید سقیرہ ہے پھر فرماتے ہیں اگر تم یہ نہیں کرو گے تو پھر وہی تہیر ہے نہیں تو یاد رکھنا جس طرح منکر کرنے والا منکر کر اللہ تمہارا دل بھی اسی طرح سے بنا بنانے کا ضرور چھے ساتواں فرماتے ہیں اُسی تاکھ سُمَّ لَيَلْعَنَنَّكُمْ پھر تمہیں ضرور بزرور قسم کھا کر دیں اللہ تمہارے اوپر بھی لعنہ میں دے کما لعنہ اے کما لعنہ بنی اسرائیل لعن الذين كفروا من بني اسرائيل على لسان داوود وعيسى بن مريم يوم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون ما ينعي كَهِيْهِ كهي ایک دو روايات اس طرح کی آگئی خمر کے بارے میں یا ربا اللہ کا نبی عمر بالمعروف اور نہیں المنکر کے سلسلے میں جس قوت کے ساتھ قسم کھا کر اور سات سیغے ہیں ساتوں, ساتوں ابتدا میں نام تاقید رہے اور بعد میں نمتا تاقید رہے اتنی قوت کے ساتھ کسی دوسری چیز کو نہ حکم دیا نہ اتنی قوت کے ساتھ دوسری چیز سے بنا کیا یہ بات غور کرنے کی علماء امت وہی وہ جانتے ہیں کہ معروف کیا ہے منتر کیا ہے رکشہ چلانے والا نہیں جانتا بازار میں چلنے والا نہیں جانتا قرآن و حدیث میں اللہ نے کس چیز کو معروف اور کس چیز کو منکر کیا ہے علماء امت جانتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس چیز کا حکم دیا اور کس چیز سے روکا آپ کی لائی ہوئی شریعت میں کیا معروف ہے کیا منکر ہے اگر کوئی جانتا ہے تو مدرسے کے لوگ ہی جانتے ہیں ساری زندگی ان کی قرآن و حدیث کے پڑھنے پڑھانے ہی میں لگی ہوئی ہے اسی کے بارے میں فرماتے ہیں اگر نہیں کرو گے امر بالمعروف اگر نہیں آنی المن کر نہیں کرو گے تو اس کا انجام کیا ہے العیاد باللہ سکم العیاد باللہ منکر کرنے والوں کی طرح اللہ تمہارے دل کو بھی بنا دے گا عیاد باللہ ان کے دلوں کے اندر معروف اور منکر کی کوئی اہمیت اور حیثیت نہیں ہے تمہارے دلوں کے اندر بھی وہی کھیل پیدا ہو جائے گی جس طرح وہ ملوون بنا دیے گئے عیسی ابن مریم تم بھی اللہ کی رحمت سے محروم کر لیے کیا ہوگا دعائیں مانگو گے اللہ سے مظہر اللہ تمہاری دعاؤں کو قبول بھی نہیں <سؤال> انجام ہے اس میں نے کوئی بات اپنی طرف سے نہیں کہی آپ لوگ پڑھے لکھے یہ حدیث ہے ابو داؤد کی آپ اس حدیث کو بار بار پڑھیے اس پر غور کیجئے جتنی تاقید کے ساتھ آپ نے قسم کھا اور پھر ان ہر سیل کے اندر جو تاقید آپ نے لام تاقید اور آخر میں نونے تاقید سے پیدا ہے عام دریلے کے اوپر معروف اور منکر کے اندر یہ تاک آپ نہیں فرماتے لیکن نبی کریم علیہ والسلام نے اسی تاکید احساس بیان کرایا ہے اس کا مطلب ہے کہ علماء امت کا جو فرض ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں ان کو جھجھوڑ رہے ہیں فرما رہے کی یہ ہے تمہارا اگر نہیں کرو گے تو اللہ تمہاری دعا کو نہیں سنے گا تم مانگو گے اللہ قبول نہیں کرے اور لعنت کا مطلب کیا ہے رحمت خدا ودنی سے محروم کرنے کا یا. نہیں معروم کہ موت کے وقت کیا معاملہ ہوتا ہے بڑی خراب اور خطرناک چیز ہے کہ اللہ کی رحمت سے محروم ہو جائے ساری آخرت کا دار و مدار رحمت ہونا ہوتی ہے اس کی رحمت اگر ہوگی تو ایمان پر خاتمہ ہوگی اس کی رحمت اگر ہوگی تو آخرت کی سب سے پہلی منزل قبر آسان ہوگی